बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुनाइट और मैं हुमान नवाज। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मुल्क की सियासत और गवर्नेंस से जुड़े उन अहम मामलात पर जो इस वक्त सियासी हलकों में सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस हैं। नए सूबों के क़याम की बहस एक बार फिर शिद्दत इख्तियार कर गई है, जहाँ मुख्तलिफ सियासी शख्सियात ने अपने अपने मौक़िफ़ सामने रखे हैं। कोई नए सूबों को बेहतर गवर्नेंस और आवाम को सहूलियात की फराहमी का जरिया करार दे रहा है, तो कोई इस मामले पर पार्लिमानी बहस, आइनी तरीक़ेकार और सियासी इत्तेफाक़ राय को ज़रूरी समझता है। दूसरी जानिब सिंध के वज़ीर बल्दियात सईद गनी ने सिंध में नए सूबों के क़याम की सख्त मुखालफत करते हुए वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जबकि पीपल्स पार्टी ने नए सूबों के मामले को पार्लियामेंट में उठाने का इंदिया भी दिया है। इसी के साथ साथ मकामी हुकूमतों को बाइख्तियार बनाने, इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल करने और आवाम को बेहतर बुनियादी सहूलियात फराहम करने की बहस भी अहमियत इख्तियार कर चुकी है। राना सनाउल्लाह ने नए सूबों के हवाले से फ़िलहाल किसी बाकायदा हुकूमती मनसूबे की तरदीद की है, जबकि मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं की जानिब से नए इंतज़ामी यूनिट्स, मजबूत बल्दियाती निज़ाम और वसी सियासी मुशावरत की तजावीज़ सामने आ रही हैं। इसी दौरान इमरान खान की सेहत से मुतालिक मेडिकल बोर्ड की सिफारिशात, ब्लड प्रेशर में उतार चढ़ाव की रिपोर्ट, जेल में सहूलियात और मुलाकातों से मुतालिक सिफारिशात भी अहम खबर बन चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की स्ट्रीट मूवमेंट, 27 सितंबर के लॉन्ग मार्च की तैयारी और सियासी कशीदगी में आज भी अहम खबरों में शामिल रही। तो नए सूबे क्या वाकई गवर्नेंस बेहतर बनाने का हल हैं? क्या मजबूत बल्दियाती निज़ाम के जरिए अवाइल सूबे तकसीम किए बगैर हल किए जा सकते हैं? सिंध का मौक़िफ़ क्या है? पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट में क्या बात करने जा रही है? और नए सूबों के मामले पर सियासी जमातों के दरमियान इत्तेफाक़ राय कैसे पैदा हो सकता है? साथ ही आज़ाद कश्मीर की सियासत, इमरान खान की सेहत और खैबर पख्तूनख्वा की ताज़ा सियासी सरगर्मियों पर भी बात करेंगे। इन तमाम अहम और ताज़ा मामलात का जायज़ा लेने के आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है अहमद अवैस साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं। इसके साथ साथ हुमा अख्तर चुगताई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, और तैमूर तारपुल साहब ने मुझे ज्वाइन किया है, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मैं हुमा साहिबा आपकी तरफ आना चाहूँगी। राना सनाउल्लाह साहब तो आज कुछ दिन कबल ये कह रहे थे कि ये जो सूबों का मामला है इस पर कोई बातचीत नहीं है, ये सिर्फ पॉडकास्ट में बात होती है, टीवी स्क्रीन्स पर बैठकर बात होती है, और अभी तक ना ये मामला काबीना या पार्लियामेंट में ज़ेर बहस आई है, ये सिर्फ क्या सराही हैं। लेकिन आज एक मुबाहिसा हुआ जिसमें बाकायदा सूबों के मामलात पर एक डिबेट करवाई गई, जिसमें बहुत सारे रहनुमा भी मौजूद थे, नून लीग के रहनुमा थे, MKM के थे, पीपल्स पार्टी के रहनुमा थे, इवन PTI के रहनुमा भी इसमें मौजूद थे। तो इस मुबाहिसे के बाद ये तासुर लिया जा रहा है कि अब शायद जो सूबों वाला मामला है वो आगे बढ़ रहा है। क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? अस्सलाम वालेकुम तमाम नाजरीन को और सामाईन को। ये जी जैसे पहले बात आपने खुद ही इसको ट्रैक कर दिया है ना कि क्या हुआ, किस तरह से हुआ कि पहले ये बात छिड़ी। कुछ लोग होते हैं जो फीलर्स फेंकते हैं, गुड गवर्नेंस की बात होती है तो लोग आइडियाज लेते हैं और शेयर करते हैं। फिर जिस तरह आपने फरमाया खुद ही कि राना सनाउल्लाह ने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, अभी तक कुछ भी ऐसी बात नहीं है। और ऐसी बातें आपको भी पता है कि ये मेरे मोहतरम जो PTI से मेरे मोहतरम लॉयर कॉलीग कह देती जी। कि वो तशरीफ रखते हैं, तो ये भी समझते हैं कि थिंग्स डोंट हैपन लाइक दिस। ये एक कानून का एक ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ होता है, जिसके तहत ये होता है, और कंसल्टेटिव प्रोसेस होता है। तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं, जितने प्रोविंशियल हेड्स हैं, और फिर उनमें भी प्रोविंसेस में भी जो गवर्नमेंट है और जो उनकी ऑपोजिशन है, सबको ऑन बोर्ड लिया जाता है। दिस इज नॉट अ वेरी स्मॉल स्टेप। जब ये फीलर छोड़ा गया तो मेरी जो सेंस इसके बारे में है वो ये है कि बेसिकली ये फीलर छोड़ा गया, फिर उसके ऊपर एक डिबेट करा दी गई। किसने कराई है, ये क्यों कराई है? इसीलिए कराई है कि somebody wants to get it done। और ये बेसिकली जो कुछ मेरे ख्याल में एकेडेमिया के भी शायद हमारे लोग हैं जो इसको देखते हैं कि जी इसको कैसे किया जाए। बहुत सारी चीजें वायबल होती हैं और बहुत सारी चीजें फीजिबल नहीं होती। और इसमें जो अभी बात हुई है, अब ये SDPI की तरफ से, जिस इदारे की तरफ से ये हुआ, और बड़ी ठोस किस्म की हर एक ने अपने अपने पर्सपेक्टिव्स शो किए। बेसिकली ये था कि गुड गवर्नेंस कैसे की जाए। फिर ये आता है जी पंजाब बहुत बड़ा सूबा है तो सारा कुछ शायद यही ले जाता है क्योंकि पॉपुलेशन उसकी ज्यादा है। NFC की बात आ जाती है, तो वो सब चीजें आती है। उसके अंदर जो है कुछ और सूबे भी रगड़े जाते हैं या उनको भी सोचा जाता है। अब बेसिकली हम जिस तरह अगर हम सोचते हैं, आपको पता है कि पंजाब के अंदर पहले भी एक हमारी रेजोल्यूशन हुई थी जिसमें कहा था कि ठीक है, सदर्न पंजाब और जो नॉर्दर्न पंजाब है
इनको 2 सूबे बनाया जा सकता है या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाया जा सकता है। अभी तो ये फाइनलाइज़ करना है, इन केस अगर ये चीज़ आगे चलती है, तो ये देखना है कि जो इनके एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की बात हो रही है या प्रोविंशियल यूनिट्स की बात, प्रोविंसेस की बात हो रही है। तो ये चीज़ भी कोई सामने नहीं है। एवरीथिंग इज़ अप इन द एयर, ठीक। एवरीथिंग। फिर ये कहते हैं जी हाँ, सूबा हज़ारा का बड़े अरसे से था। वो बाबा ज़मान इसको देखते रहे हैं वहाँ पर, और ठीक। बहुत इस पे बात होती रही है। जब से स्पेशली जब नाम चेंज किया गया, केपीके जब खैबर पख्तूनख्वा किया गया, तो उसकी जब बात आई, तो उस वक़्त था कि नहीं फिर वो हो रहा है तो अब सूबा हज़ारा भी हो। हाँ। बिकॉज़ पख्तूनख्वा इज़ बेसिकली एथनिक एंड लैंग्वेज ओरिएंटेड थिंग। हाँ, और राना तो सौला अब साहब जब भी इस वो पर ये मौक़िफ़ रखते हैं कि सिवाय जो सूबा हज़ारा है उसके कहीं भी अवाम जो है उसके अलावा मुतालबा नहीं करे कि सूबे बनने चाहिए। तैमूर तालपुर साहब, मुझे ये बताइएगा जी। सर कि 2 बातें सामने आ रही हैं सूबों के मामलात को लेकर। बिलावल भुट्टो साहब ने तो ये कहा था कि अगर कंसेंसस हो जाता है सूबों के मामलात पर तो फिर बात हो सकती है। लेकिन जो कुछ रहनुमा हैं आपके, कुछ वुज़रा हैं, सईद गनी साहब हो गए, नासिर हुसैन शाह साहब हो गए, वो ये कह रहे हैं कि सूबे बन ही नहीं सकते, ये नामुमकिन है, हम सिंध को तकसीम नहीं कर सकते। लेकिन आज एक ग्रैंड मुबाहिसा हुआ, उस पर बाकायदा डिबेट हुई जिसमें इसकी जिसे कह सकते हैं अफादियत बताई गई, इसके बेनिफिट्स बताए गए कि ये निचली सतह तक इख्तियारात की मुंतकली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इंतज़ामी यूनिट्स बनने चाहिए। आप क्या मौक़िफ़ रखते हैं? देखिए जी, हमारा मौक़िफ़ बहुत क्लियर है, बल्कि क्रिस्टल क्लियर है। जी। हर चीज़ का एक तरीक़ेकार होता है। कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ होती हैं, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ होती हैं, और कानून के मुताबिक अगर आपको सूबा बनाना है, तो सबसे पहले आपको उस सूबे के जो लोग हैं, उनकी मर्ज़ी चाहिए, जो हमें वोट लाकर इन असेंबली में भेजते हैं। उसके बाद अगर उनकी रज़ा है, उसके बाद एमपीएस की रज़ा होनी चाहिए। उन एमपीएस की रज़ामंदी के बाद 2/3 मेजॉरिटी चाहिए आपको सिंध असेंबली में भी और अपर हाउस में भी। तो जो आपके सिंध की एमपीएस हैं या सिंध की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, आप पीपल्स पार्टी तो सबसे बड़ी जमात है आपकी, आप पीपल्स पार्टी को चले छोड़ के आगे जाएं। मुस्लिम लीग नून, जिनसे हमारा बिल्कुल बनाव नहीं है, मुस्लिम लीग फंक्शनल, जिससे हम फिर से नहीं बनते हैं, पीटीआई सिंध, जिससे हम नहीं बनते हैं, जमात इस्लामी, मतलब जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज सिंध में हैं, सिवाय एमक्यूएम के, कोई भी इस मुल्क की तकसीम के लिए तैयार नहीं है। 2/3 मेजॉरिटी हो ही नहीं सकती, क्योंकि 2/3 मेजॉरिटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। और मैं आपको बताऊंगा, किसी ने कोशिश की, किसी एमपीए ने अपनी मर्जी से भी कोशिश की 2 सूबे बनाने की, तो मैं आपको ये लिख कर देता हूं राइटिंग में कि वो एमपीए अपने हलके के अंदर ना जा सकेगा, ना चल सकेगा, और ना ही मैं समझता हूं फिर कभी वोट लेने के लायक रहेगा। एक एक सिंधी आदमी को, सिंध के रहने वाले लोगों को इस चीज से, इस लफ्ज से नफरत है। और अगर आप प्रैक्टिकली भी आते हैं, तो आप मुझे एक बात बताएं कि हमारे पास इतने रिसोर्सेज हैं कि एक सूबे के 4-4 चीफ मिनिस्टर्स हों, उनके खर्चे उठाएं, उनके 4-4 ऑफिसर्स को डिस्ट्रीब्यूट करें। आज हमसे 4 सूबे नहीं चलते, 14 सूबे हमसे कहां से चलेंगे? तो मेरे ख्याल से इंप्रूवमेंट की जरूरत है, एडमिनिस्ट्रेटिव इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, पर ये सूबे बनने का सवाल तब आएगा, फॉर एग्जाम्पल अगर पंजाब में रेजोल्यूशन 2 सूबों के लिए पास हुई थी किसी टाइम पे, जी। अगर रेजोल्यूशन पास हुई है और वो वोट करना चाहते हैं, तो हमें तो कोई एतराज नहीं है, बिल्कुल पंजाब में करें। पर सिंध में एक चीज पे रजामंदी नहीं है, तो जबरदस्ती मैं समझता हूँ करना गलत भी होगा, नामुमकिन भी होगा, और हमारी जो स्टेबिलिटी है उसको भी नुकसान पहुंचेगा। अच्छा, तैमूर तालपुर साहब, एजे के इलेक्शन से मुतालिक और सूबों के मामले को आप लोग पार्लियामान में भी उठाएंगे, इस हवाले से आज आपकी पार्टी की तरफ से मौक़िफ़ आया है। सर, अगर वहाँ पर ज़्यादा आवाज़ सूबों के हक़ में आती है, तो क्या फिर भी पीपल्स पार्टी इससे इख्तलाफ करेगी? क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल साहब बड़ी एक बात कर रहे थे, वो ये कह रहे कि जब भी सूबों का मामला आता है, पीपल्स पार्टी की जो है वो गैरत जाग जाती है, लेकिन जब बच्चे गटर में गिर रहे होते हैं, तब किसी की गैरत नहीं जागती। इतना इतना फंड्स मिलता है, लेकिन उसका इशू ये है कि वो निचली सतह तक पहुँचता ही नहीं है। हैरत की बात में बच्चों के जानने की फिक्र उनको हो रही है जो कि खुद 100 बच्चों को जो है रिश्वत ना मिलने पर, किडनैपिंग के पैसे ना मिलने पर खुद दफन कर देते थे, अल्लाह माफी दे। जिन लोगों ने 100 लोगों को एक साथ
इकट्ठा एक फैक्ट्री के ना मिलने पर पैसे सबको जिंदा जला दिया। तो वो लोग बात करते हैं मेरे ख्याल से जब इंसानियत की, तो इनको मेरे ख्याल से सूट नहीं करता इनकी तरफ से इस बात को। आप पीपल्स पार्टी बात करें, कोई और जमात करे। नाज़रीन, एक छोटी सी ब्रेक शामिल है और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। अहमद अवैस साहब, आप इस पर क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? ये जो मुबाहिसा भी हुआ और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान भी शामिल थे, बैरिस्टर सैफ को भी मैंने देखा और सलमान अकरम रजा साहब ने भी बाकायदा उससे गुफ्तगू भी की सर, और ये उनकी तरफ से तायद भी की गई है कि सूबों के मामले पर पीटीआई भी इस हक में है कि सूबे बनने चाहिए। एक तो ये साइन लिया जा रहा है कि पीटीआई इस हक में है, दूसरा कुछ लोग ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी सीवी पेश कर रही है। देखिए, बात ये है कि ये वक्त नहीं है अच्छा, सूबे बनने चाहिए या नहीं बनने चाहिए, ये एक प्रोपोजिशन है। जब सोसाइटी एडवांस करती है, प्रोपोजिशन सामने आती हैं, प्रॉब्लम सामने आती हैं, तो उसके मुताबिक फैसले किए जाते हैं। अभी तो आपके सामने इतनी बड़े बड़े प्रॉब्लम्स हैं, वो हल नहीं हुए आपसे, और आप सूबों की एक नया इशू ऐसे मौके पे खड़ा कर रहे हैं। मुझे तो इनकी समझ नहीं आती है कि ये इस मौके के ऊपर ये जो है एक नया उलझाव पैदा करना, इसका मतलब क्या है। और पहली बात ये है कि अभी जैसे महमूद साहब बात कर रहे हैं, अभी मोहतरमा बात कर रही थी नून लीग के साथ, ये पीपल पार्टी के साथ। मैं पीटीआई में हूँ, जमात इस्लामी को अभी आपने सुना, बाकी जमातें हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं। आप देखिए कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज अपोज कर रही हैं, तो फिर कौन है जो डिक्टेट करने की कोशिश कर रहा है? क्यों? इसका जवाब लेना बड़ा जरूरी है। ये डिबेट पार्लियामेंट में ओपन क्यों की जाए? किसके कहने के ऊपर? जब पार्लियामेंटेरियन जो है या मेंबर जो है, जो सो कॉल्ड मेंबर जो है, मैं नहीं कहता कि सारे इसमें बहुत सारे तो अनइलेक्टेड बैठे हुए हैं प्राइम मिनिस्टर समेत, लेकिन चलिए छोड़िए उस बात को। मैं ये कहता हूं कि ऐसी सूरत हाल में जबकि बिलो पॉवर्टी लाइन परसेंटेज जो है वो 50% तक पहुंच गई है, 12 करोड़ 12.5 करोड़ आवाम जो है वो बिलो पॉवर्टी लाइन, जिस कसम कुर्सी में जिंदगी गुजार रही है, वो आपके सामने है। अनएम्प्लॉयमेंट पाकिस्तान में देखिए, महंगाई यहाँ पर देखिए, हालात यहाँ पर देखिए, लोगों के क्या हो रहे हैं, लोगों को उनका जीना मुश्किल हो गया है। एक तरफ लूट खसूट है, एक तरफ करप्शन इंतहा पर पहुंच चुकी है। तो ये तमाम मामला जो इतने बड़े इश्यूज हैं, और ये सब कुछ खराब इसलिए हुए हैं कि आप हमारी सोसाइटी में से कानून और कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो माइनस हो चुके हैं। बगैर कानून और बगैर कॉन्स्टिट्यूशन के ये मुल्क चल रहा है। इसी वजह से ये कहते हैं कि ये सिस्टम फेल हो रहा है और फेल हो गया और ये कोलैप्स हो रहा है। जब तक ये निजाम को ठीक नहीं करेंगे, ये तो बात की बातें हैं। अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है कि सूबे जो है वो अगर बनाए जाने या कुछ करना, लेकिन जब तक कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक सूबों के हर सूबे के जो वहां के अवाम हैं, हर सूबा जो है वो उसकी कंसेंसस नहीं बिल्ट होती, वो इसका उनको एतमाद में नहीं लिया जा सकता, तो बिल्कुल बात भी नहीं करनी चाहिए। और आजकल बिलखसूस जो ये हालात हैं इस वक्त पाकिस्तान में, 2 सूबों में आग लगी हुई है, आजाद कश्मीर में आग लगा दी गई है बाद में। ऐसे हालात में आप क्या सारे मामलात आप बंदूक की नाली से आप हल करेंगे? नहीं हो सकते हैं। आप अवाम को ऐसा दबा नहीं सकते हैं परमानेंटली। पाकिस्तान की खैरख्वाही की बात करें, मुल्क की खैरख्वाही की बात करें, किसी एक आदमी की खैरख्वाही की बात नहीं होनी चाहिए। आप मैं बड़ी आपके सामने कह रहा हूँ एक पाकिस्तानी की हैसियत से, और जब ये बात कर रहा हूँ तो अपने दिल से मैंने ये बात निकाल दी कि मेरा ताल्लुक किस पार्टी से है। जो चीज पाकिस्तान के लिए बेहतर है मैं वो बात कर रहा हूँ आपके सामने। जब तक हम पाकिस्तान के अंदर से एक तहैया नहीं कर लेंगे बहैसियत पॉलिटिशियंस, बहैसियत पॉलिटिकल पार्टीज, कि हम आइन के हर एक फुल स्टॉप और कॉमा की पाबंदी करेंगे, जब तक ये तमाम फैसले नहीं होंगे, आइन अपनी असल शक्ल में वापस नहीं आएगा, जहां पे एक आजाद खुद मुख्तार और मजबूत जुडिशरी सामने आएगी।
ہم کرپشن کو ایریڈیکیٹ نہیں کر سکتے. اور کرپشن اتنی پھیل چکی ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے تشدد کے واقعات آپ کے سامنے ہیں. بالکل ایسے ہم ان ساری باتوں کو بھلا کے ایک نئے ایشو کو کھول رہے ہیں اس موقع کے اوپر. ٹھیک ہے. ایک نیا پنڈورا باکس ایسا کھول رہے ہیں کہ جو ہمیں میرے خیال میں تباہی کے دہانے کی طرف اس وقت لے جائے گا. یہ وقت نہیں ہے اس کام کا. رائٹ. ہما اس لیے میں صاحبہ تو مخالفت. ہما صاحبہ جی بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے احمد اویس صاحب. ہما صاحبہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جس طرح سے کہا تھا کہ یہ کوئی معاملہ ہی نہیں ہے صوبوں والا, لیکن مصطفیٰ کمال صاحب نے یہ بولا کہ رانا ثناء اللہ کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور صوبوں کے قیام سے متعلق ترمیم بھی آ جائے گی اور ملک چلانے والوں کو بھی ادراک ہو گیا ہے کہ ملک کو بچانے کا واحد راستہ انتظامی یونٹس کا بنانا ہے. رانا ثناء اللہ صاحب اس سے انکاری تھے, پھر مصطفیٰ کمال صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو پتہ بھی نہیں چلے گا, دونوں اہم وزیر ہیں, کیبنٹ میں بھی بیٹھتے ہیں. تو یہ تو بڑا سوالیہ نشان نہیں ہے ایون دو کہ 26ویں یعنی ترمیم اور 27ویں یعنی ترمیم کو مزید متنازع بن جاتی ہے, کیونکہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ میرے شو میں حافظ حمداللہ صاحب موجود تھے جے یو آئی کے رہنما. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پوچھا نہیں جاتا آپ لوگوں سے کسی بھی ترمیم کا, بس آپ کو صفحہ پکڑا دیا جاتا ہے کہ یہ کرو نہیں تو جیل کے دروازے کھلے ہیں. تو یہ تو پھر ان کی بات درست ثابت ہو رہی ہے. نہیں, آئی ایم سوری, میں ڈس ایگری کرتی ہوں آپ کے اس جو آپ نے ویو پیش کیا ہے, جو انالیسس پیش کیا ہے. بیسیکلی سب سے پہلے تو احمد اویس صاحب نے جیسے فرمایا میں نے تو آپ سے سوال کیا ہے بس, اور یہ سوال بھی میں جی وہی نا, مطلب آپ نے وہ سامنے رکھا ہے نا سچویشن, رانا ثناء اللہ صاحب کو ہی نہیں پتا ہوگا. نہیں ایسی بات نہیں ہے. اچھا, جیسے فرمایا کہ there's time for everything. ٹھیک ہے جی. اب یہ بات آتی ہے کہ اگر ایڈمنسٹریٹو یونٹس بننے ہیں تو وہ کس طرح کے بننے ہیں, ہم کیا لوکل گورنمنٹ کو ری انسٹیٹ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, اس کو ہم کتنا اسٹرانگ بناتے ہیں. دیز آر دا تھنگز وچ آر مور ٹینجبل. اور پھر اس کے بعد آپ وہ لوکل گورنمنٹس کو بھی وہ کریں اور پھر آپ جو ہے اس کو لے کے آگے چلیں. رانا ثناء اللہ نے جو کہا ہے اور جو ہمارے محترم وزیر صاحب نے فرمایا ہے, بیسیکلی وہ ان کی خواہش ہے اچھا کہ وہ علیحدہ اپنا وہ کریں. اس کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتی, وہ تو آپ انہی سے پوچھئے. تو اور ویسے بھی جیسے ابھی ہم لوگوں کی میرے خیال میں ہم تینوں جو اس وقت پارٹیسپینٹس ہیں آپ کے ساتھ, پینلسٹ جو ہیں, ہم تینوں کا یہ ایک وہ ہے کہ دیکھیں رول آف لا کے تحت یا ایوری تھنگ ہیز ٹو بی ڈن تھرو لا اینڈ کانسٹیٹیوشنل میتھڈس. آپ اس کے سے ہٹ کے نہیں چل سکتے. فیلرز پھینکے جاتے ہیں, کچھ لوگ پھینکواتے ہیں, مگر اس میں میرے خیال میں گولی کی کوئی بات نہیں ہے, نہ کسی کی اور کی بات ہے. بیسیکلی انٹلیکچوئل اور ایکیڈیمیا جو ہے نا وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں اور کنسلٹیٹو پروسیس ایمان چلتا ہی رہتا ہے. بہت ساری چیزوں کے اوپر کنسلٹیٹو پروسیسز ہوئے. خواتین کی سیٹس بڑھانے کے لیے جی کتنے کنسلٹیٹو پروسیسز ہوئے, ان میں سے کتنے پرسنٹ بڑھی کتنی نہیں بڑھی. یو سی یہ ہوتے ہیں اینڈ دین یو ریچ, مطلب آپ کچھ عرصے بعد میچور ہو جاتے ہیں اور آپ ایک لیول پہ میچور ایز این پارٹی اینڈ یو ہیو مور میچور ویوز آن تھنگس, تو پھر آپ اس پہ چلتے ہیں. مگر یہ اس طرح کی بات کرنا جو ہے وہ یہ خیال ہے کہ ہو جاتا ہے, ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی کرا دیتا ہے, نہیں. یہ اس پہ باقاعدہ انٹرنل ڈسکشنز ہوتی ہیں, کنسلٹیٹو پروسیس ہوتے ہیں. ساری پارٹیز اپنے انٹرنلی بھی اگر وہ ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ ایسی بات ہو رہی ہے, all the parties صحیح. اپنے ودن وہ بیٹھ کے ان چیز کو ڈسکس کرتی ہیں. ٹھیک. اس طرح نہیں ہوتا. تیمور تالپور صاحب, جس طرح سے ہما صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ باقاعدہ ان ترامیم پر ڈسکشن ہوتی ہے, اسی کو میں دوبارہ مصطفیٰ کمال صاحب کی جو بات ہے اس کو کوٹ کر دیتی ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب بتائیں کہ 26ویں اور 27ویں یعنی ترمیم پر کابینہ میں کتنی بحث ہوئی تھی, اور جب یہ چیزیں آتی ہیں تو ہمیں صرف بتا دیا جاتا ہے, ہم نے صرف اس کو انڈورس کرنا ہوتا ہے. تو 26ویں یعنی ترمیم کا تو کریڈٹ بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی بہت زیادہ لیتے ہیں, تو یہ پھر فنگرز تو پیپلز پارٹی پر بھی پوائنٹ آؤٹ ہو رہی ہے. دیکھیے جی, مجھے نہیں پتا کیبنٹ میں کیا ہوتا ہے, نہ ہی ہم وفاقی کیبنٹ کا حصہ ہیں, پر بالکل جب بھی کوئی چیز کوئی لا میکنگ آنی ہوتی ہے تو پیپلز پارٹی کے پاس جب کوئی چیز آتی ہے تو ہم کبھی بھی جلد بازی کے ساتھ اس چیز کو پاس نہیں کرتے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ وہ کوئی بھی چیز اسمبلی میں آئے, پھر اس کی کنسرن کمیٹی میں جائے, اس پہ کنسلٹیشن ہو, اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی بیٹھ کے اپنے ایم این ایس کے ساتھ ڈسکس کرتی ہے کہ کس چیز میں فائدہ ہے کس میں نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ پچھلی بھی جو ترمیم آئی تھیں وہ کافی الگ تھیں, پر اپنی اپنی پارٹیز نے اپنے سجیشن دیے, نون لیگ نے اپنے سجیشن دیے, چیئرمین بلاول نے اپنے سجیشن دیے, اور جہاں جہاں پر ضرورت تھی چینجز کی ان چیزوں کو چینج کیا گیا. تو میں نہیں سمجھتا
رش آؤٹ کر کے کوئی ترمیم کوئی کروا سکتا ہے، نہ کروانی چاہیے۔ ٹھیک، تیمور صاحب، یہ اے جے کے میں جو آپ لوگوں کے معاملات چل رہے تھے، پی ایم ایل این والوں سے کافی ناراضی تھی آپ لوگوں کی، اور اس سے قبل بھی ندیم افضل چند صاحب اور نییر حسین بخاری صاحب بڑے سنگین الزامات لگا چکے ہیں، دھاندلی کے الزامات لگائے جا رہے تھے، تلخیاں بڑھی تھی، کیا وہ تلخیاں اب یہ سمجھا جائے کہ کم ہو گئی ہیں؟ اس حوالے سے کچھ بتائیے گا۔ ہم دعا کر سکتے ہیں کہ تلخیاں کم ہوں، پر ابھی تک کوئی تلخی کم نہیں ہوئی ہے، کیونکہ ہمارے جو ریزرویشنز تھے، ہماری جو شکایتیں تھیں، ان کو ابھی تک کنسیڈر نہیں کیا گیا ہے۔ اس بات پہ ہمیں کوئی جواب نہیں دیا گیا، نہ ہی الیکشن کمیشن نے ہمیں کسی بات کی وضاحت کی، نہ ہی الیکشن کمیشن نے ہماری شکایتیں دور کی، نہ ہی جہاں پہ ہم ریپول چاہتے تھے وہاں پہ ریپول ہوئے۔ حالانکہ ہم نے بتایا کہ جہاں پہ 450 ووٹ ٹوٹل پولنگ پہ تھا، وہاں پہ 550 ووٹ کاسٹ کیسے کیا گیا۔ وہاں پر ہم نے جو پروف ہے، نقلی سٹیمپس، بیلٹ پیپرز سارے بطور ثبوت جمع کروائے ہیں الیکشن کمیشن میں۔ ہم نے جو ہمارے ایم این اے تھے صلاح الدین جونیجو صاحب، ان کو گولی لگی تھی ڈیورنگ الیکشن، ہمارے جی، اس کے علاوہ کارکنان شہید ہوئے۔ تو اب یہ اتنا چھوٹا میٹر نہیں ہے کہ بس بات ہوئی اور بات ختم ہو گئی، یہ بات میرے خیال سے کافی آگے تک جائے گی، پر آئی ہوپ کہ یہ سارٹ آؤٹ کر دی جائے، ورنہ اس سے ڈسٹیبلٹی آئے گی، اور ہم نہیں چاہتے، میں نہیں چاہتا کہ پاکستان کی اسٹیبلٹی میں، اکنامک اسٹیبلٹی میں، پولیٹیکل اسٹیبلٹی میں کوئی درار آئے۔ That will not be good for the country۔ اچھا، جیسے آپ نے کہا کہ الیکشن کمیشن میں آپ لوگوں نے شکایات بھی دی ہیں، وہاں سے جواب نہیں آیا، چلے وہاں سے تو آپ کو ابھی تک جواب نہیں آیا، لیکن مریم نواز صاحبہ نے آپ کے دھاندلی والے الزامات کا جواب ضرور دیا ہے۔ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جب گلگت بلتستان میں آپ لوگ جیتے تھے تو تب دھاندلی کی آپ لوگوں نے بات نہیں کی، آزاد کشمیر میں آپ لوگ ہار گئے ہیں، عوام نے آپ لوگوں کو مسترد کر دیا ہے، تو اب آپ لوگ دھاندلی کا الزام لگا رہے ہیں۔ ساتھ ہی وہ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ 17 سال سے ان کی جہاں حکومت ہے وہاں سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، آپ کو پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا ہے، اور بار بار میں نے یہ موقف دیکھا ہے نون لیگ کے رہنماؤں کا، مریم نواز صاحبہ کا بھی، کہ ہمیں کارکردگی کی بنیاد پر اے جے کے لوگوں نے ووٹ دیا ہے، تو آپ لوگوں کو تو عوام نے مسترد کیا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی سندھ میں کوئی کارکردگی نہیں تھی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ گلگت بلتستان میں بھی ہمیں شکایت تھی کہ دھاندلی ہو رہی ہے، پر کیونکہ ہم نے شور شرابہ ڈالا تو وہ جو بھی کر رہے تھے وہ بیک فٹ پہ آ گئے، اور ہم نے ایک فری فیئر الیکشن دیکھا۔ سیکنڈلی، مریم نواز صاحبہ اپنے پنجاب کی چیف منسٹر ہیں، وہ جو بھی چاہیں کہہ سکتی ہیں، ان کو اجازت ہے کہنے کی، پر حقیقت اس سے بہت الگ ہے۔ اگر آپ بات کریں گی کام کی، تو میں سمجھتا ہوں آپ سندھ کے ساتھ پنجاب کو کمپیئر بھی نہیں کر سکتے۔ آپ کے پورے پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ علاج کروانے، مفت علاج کروانے کراچی آتے ہیں، پنجاب سے، کے پی کے سے، بلوچستان سے، اور ہم ان کا مفت علاج کرتے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ آپ اگر بھی گوگل پہ سرچ کریں گے کہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ مفت جو سائبر نائف کے علاج ہے وہ کہاں ہوتا ہے، تو یو ایس سے، کینیڈا، آسٹریلیا نہیں آئے گا، وہ آپ کو بتائے گا کراچی میں جنا ہاسپٹل میں ہوتے ہیں۔ 21 لاکھ گھر ہم نے بنائے ہیں سندھ میں، جن میں سے 11 لاکھ گھر ہم مفت عورتوں کو دے چکے ہیں، بانٹ چکے ہیں، باقی 10 لاکھ گھر بننے والے ہیں، تیار ہونے والے ہیں۔ کیا ایسا کوئی پروجیکٹ ہے آپ کے پاس پنجاب میں؟ ہم جس طرح سے کوئلے کو بجلی بنا رہے ہیں، گرڈ کو دے رہے ہیں، تو پنجاب میں بھی بہت کول ہے، کیوں ان کے پاس کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں ہوتا؟ تو کرٹیسائز کرنا ان کی مرضی ہے، کوئی کرٹیسائز کرے تو بھلے کرے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کرٹیسزم کو غلط نہیں سمجھتی ہے، پر جو ہماری جو ڈیولپمنٹس ہیں، جو ہماری چیزیں ہیں، میں سمجھتا ہوں پنجاب سے بہت بہتر ہیں۔ اچھا، ایک رسپونڈ مجھے لاسٹ میں تیمور صاحب یہ کر دیجیے گا، پھر میں بریک کی طرف بڑھوں گی، کہ اب حکومت آپ کو اتنا نان سیریس کیوں لے رہی ہے؟ کیونکہ جب معاملہ تھا، سسٹم چلانا تھا، تو آپ لوگ بھی کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے اس لیے اتحاد کیا تھا کہ جی سسٹم چلانا تھا، لیکن حذیفہ رحمان صاحب کی اسٹیٹمنٹ میں نے سنی تھی، انہوں نے کہا کہ اگر اب پیپلز پارٹی کا اتحاد ختم بھی ہو جاتا ہے، اگر الگ ہو بھی جاتی ہے تو ہمیں فرق کوئی نہیں پڑے گا، ہمارے پاس سیٹس اپنی پوری ہیں۔ ایکچولی میں سمجھتا ہوں کہ جب کوئی بہت زیادہ وقت پاور میں رہ جاتے ہیں تو اس قسم کی باتیں سامنے آ جاتی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے تو وہ بھی سمجھتے تھے کہ کوئی پاور، کوئی طاقت ان کو ہٹا نہیں سکتی، پر جب وہ طاقتیں ہٹانے پہ آئیں تو یہی پریزیڈنٹ آصف علی زرداری بیٹھے، باقی پارٹیاں بیٹھی ہیں، اور انہوں نے وہ نمبر گیم کے تھرو
کانسٹیٹیوشنلی ان کو ہٹانے میں کامیاب ہوئے. تو ابھی فی الحال میں سمجھتا ہوں یہ حقیقت سے جو ہے بہت الگ جا رہے ہیں, حقیقت سے بہت ڈسٹنس ہو گئے ہیں. آنے والے وقتوں میں آپ پی ٹی آئی کے ساتھ دیکھیں میں بیٹھ تو نہیں سکتے چاہتا, ہیں پر مجھے تیمور صاحب؟ لگتا ہے دیکھیے پالیٹکس ہے, سیاست میں ہر چیز جائز ہے. ہر وہ چیز جو اس ملک کی بہتری کے لیے ہو سکتی ہے ہم کیوں نہیں کر سکتے ہیں. ہماری کوئی پی ٹی آئی کے ساتھ دشمنی نہیں ہے. اگر آپ کو یاد ہو جب ہم جب گورنمنٹ فارم کرنے جا رہے تھے تب چیئرمین بلاول بھٹو نے سب سے پہلے پی ٹی آئی کو کنسلٹ کیا تھا اور ان کو کہا تھا کہ آپ کے نمبرز زیادہ ہیں, آپ آئیں حکومت بنائیں, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. پر ہماری آفر انہوں نے تب نہیں مانی تھی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ تیمور صاحب آپ کی جوائن کرنے کا. ناظرین ایک چھوٹی سی بریک شامل ہے اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. اب کچھ بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے 27 ستمبر کے حوالے سے جو کال دی گئی ہے اس حوالے سے بات کریں گے. ساتھ ہی عمران خان صاحب سے متعلق جو ہے وہ کچھ رپورٹس آ رہی ہیں, ان کے صحت سے متعلق کافی تحفظات کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, اس پر گفتگو کریں گے. احمد اویس صاحب مجھے یہ بتائیے گا سر کہ جو سپریم کورٹ میں آج ایک رپورٹ جمع ہوئی ہے, سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے وہ رپورٹ جمع کروائی ہے اور دو مختلف باتیں سامنے آ رہی ہیں. سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل تو بڑے مطمئن ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو آنکھ ہے وہ بھی نارمل ہو چکی ہے, بشرا بی بی سے 84 ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں. میڈیکل بورڈ البتہ تھوڑی ڈیفرنٹ بات کر رہا ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کا جو بی پی ہے وہ بھی فلکچویٹ کر رہا ہے, ساتھ انجیوگرافی کی بھی جو ہے ریکمنڈیشن ان کی طرف سے آئی ہے. سر آپ بڑے سینئر وکیل ہیں, عمران خان صاحب کی جو اپیل ہے جو سپریم کورٹ میں لگی ہوئی ہے غالباً کل, حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ یہ معاملہ جو ہے اب عدالتوں میں ہی حل ہونا ہے, کوئی ریلیف اگر ملتا ہے تو وہ عدالتوں سے ہی مل رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے سر کہ اس بنیاد پر یہ جو میڈیکل بورڈ نے تحفظات کا اظہار کیا, جو ریکمنڈیشنز دی ہیں, کیا کوئی اس رپورٹ کے بعد عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف مل سکتا ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ معاملہ اتنا سمپل ہے جس کو اتنا بڑا الجھا دیا گیا ہے اور ایک نان ایشو کو ایشو بنا کے انہوں نے مسلط کر دیا ہے پوری قوم کے اوپر. اور اس سے میں اور کچھ اخذ نہیں کیا جا سکتا سوائے اس کے یہ کہ ایک ملک کا نظام جو ہے وہ پاکستان کی بہتری کے لیے نہیں چل رہا بلکہ عمران خان کے خوف کی بنیاد کے اوپر بنایا جا رہا ہے. جو کچھ جتنی پالیسیز بن رہی ہیں, جو کچھ ہو رہا ہے, اچھا ہر چیز صرف, اور یہی یہاں پہ صورتحال ہے. اب عدالتوں میں آپ دیکھیں تو صحیح کبھی ایسا ہوا ہے, پہلے دیکھیں نا, ایک بات کو غور کریں کہ آج سے 1.5 سال پہلے, 2.25 سال پہلے ان کو سزا ہوئی جب اس میں یہ نیب کے کیس کے اندر, اور ہر فوجداری قانون کا یہ اصول ہے کہ جب ایک عدالت سے سزا ہو جائے تو اس کی اپیل جب دائر کی جاتی ہے تو اس کے ساتھ ایک سسپینشن آف سینٹنس کی درخواست دی جاتی ہے, اور وہ اسی لیے ہوتا ہے کہ اپیل اپنے وقت کے ساتھ ترتیب سے لگتی ہے بعد میں, لیکن عدالت جو ہے اسی وقت جو ہے وہ سسپینشن آف سینٹنس کے اوپر جو باقاعدہ بحث سن لیتی ہے, اور اگر کیس مناسب سمجھیں کہ یہ کیس جو ہے یہ سزا کے قابل نہیں ہے تو وہ اس کی سزا کو سسپینڈ کر کے اس کو بیل آؤٹ کرنے کی آرڈر کر دیتی. یہاں پر اتنا عرصہ گزر گیا, آج تک وہ درخواست جو ہے وہ اس کی سماعت مکمل نہیں ہو سکی. یہاں سے اندازہ لگائیے کہ عدالتی نظام کیا ہے اور یہاں کا ملک کا نظام جو ہے وہ عمران خان کو کس حد تک جو ہے یہ قانون کی بندشوں کے اندر رکھنا چاہتا ہے اور کتنا قانون سے بالاتر ہو کے یہ نظام جو ہے چلایا جا رہا ہے, صرف اس لیے کہ عمران جو ہے وہ پبلک میں سامنے نہ آ سکے اور وہ اس کو جیل کے اندر اسی طرح بند رکھا جائے اور نہ ان کے میل ملاقات کی اجازت دی جائے. یہ نظام جو ہے اس لیے یہ بڑی اس کا برسٹ آؤٹ خطرناک ہوگا. اب آہستہ آہستہ, جیسے میں نے آپ کو ایک جگہ اور بھی میں نے بات کی تھی کہ یہ جو خوف کا اوپر جو نظام بنتا ہے یہ پرماننٹ کبھی بھی نہیں ہوتا, یہ شارٹ لیوڈ ہوتا ہے. خوف جو ہے وہ تھوڑے عرصے کے لیے تو برداشت ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد اپنے آپ یہ ڈسیپیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے, یہ لفٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے, کم ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور پھر کیا ہوتا ہے کہ خوف جو ہے وہ نفرت میں بدل جاتا ہے.
اور نفرت اور محبت جو ہے یہ ایگریشن پیدا کرتی ہے, اور یہ خطرناک صورتحال ہے کسی ملک کے لیے عوام کے اندر جب یہ بات پیدا ہو جائے. اور آہستہ آہستہ یہ بات اتنی تیزی سے پیدا ہو رہی ہے اب اس وقت کہ یہ مجھے لگ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے جو مہینے ہیں ان کے اندر کافی یہاں پہ ابتر صورتحال ہوگی, اور بڑا مشکل ہوگا ایک نظام کے بغیر ملک کو چلانا جس طرح سے یہ اب تک رکھا گیا ہے. اس طرح سے کیونکہ اس نظام میں ایک ادارے کی بھی ساکھ خراب ہوگی, اور دوسری طرف جو ہماری پارلیمنٹ ہے وہ تو ویسے ہی ان الیکٹڈ لوگوں کی بھری ہوئی ہے. تو اس لیے یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ بڑی سخت دل پاکستان کے اوپر آنے جو ہے وقت آنے والا لگ رہا ہے مجھے, کیونکہ ہماری اکانومی تباہ ہو چکی ہے, ایکسپورٹس ہماری بالکل ڈاؤن ہیں اس وقت, امپورٹ اتنی زیادہ ہے کہ ہمارا بیلنس آف پیمنٹ خراب ہو چکا ہے. آپ نے دیکھا ڈالر کا جو ریٹ ہے پاکستان کے اندر اپنے ہمسایہ ملکوں کے ساتھ اس کے مطابقت کر کے دیکھیں. ہما صاحبہ, یہ گفتگو تو آپ نے سنی ہے, اتنی تشویشناک خبریں آ رہی ہیں عمران خان صاحب سے متعلق, ان کی صحت سے متعلق, اور بڑے سویر کنسرنز ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی کری ہے. ذمہ داری بھی آپ لوگوں پر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کچھ بھی خان صاحب کو ہو جاتا ہے تو ذمہ داری الٹیمیٹلی جو ہے وہ گورنمنٹ پہ آتی ہے. یہ جو میڈیکل بورڈ نے ریکمنڈیشنز دی ہیں کہ عمران خان صاحب کو جو کتابیں بھی زیادہ فراہم کی جائیں, ٹی وی کی سہولیات بھی دی جائے, اور جو ان کی فیملی ہے ان تک رسائی دی جائے, ایون دو کہ جو بشرا بی بی سے ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں ان کا دورانیہ بھی زیادہ کر دیا جائے تاکہ ان کا جو سٹریس لیول ہے وہ مینج کیا جا سکے. ہما صاحبہ, اب اس چیز میں مسائل کیا ہیں یا ایشوز کیا ہیں؟ یہ چیزیں جو سہولیات کا کہا جا رہا ہے یہ تو گورنمنٹ دے سکتی ہے نا, اور دینی بھی چاہیے. دیکھیں, جہاں تک یہ باتیں ساری ہو رہی ہیں, ایک تو یہ بات ہے کہ سہولیات ان کو جتنی دی گئی ہیں وہ بہت ہے, وہ اتنی کسی کے لیے بھی نہیں ہے, بیکاز ہی از انڈیڈ اے فارمر پرائم منسٹر, ورنہ تو عام آدمی کے لیے تو وہ چیزیں نہیں میسر. تو ان کو دی گئی ہیں, بلکہ تھوڑا سا مطلب وہ کہتے ہیں ون سٹیپ فارورڈ کر کے دی گئی ہیں. تو وہ تو ان کے لیے ہیں, یو نو, ہی ہیز گڈ اسپیس ٹو ہمسیلف, ہی ہیز سو مینی ادر فیسلٹیز ٹو ہمسیلف, اینڈ دین ان کی فیملی میں ان کی وائف جا کے ان سے ملتی ہیں. جہاں تک باقی بہنوں کا ان کا کنسرن یا ان کی بات ہے, see the thing is you don't need, it's after all he is under arrest, he is convicted, and then جب ان کی جو فیملی ہے وہ روز روز تو نہیں, کوئی یہ ڈرائنگ روم تو نہیں کہ روز مہمان آ رہے ہیں اور بیٹھ رہے ہیں, چائے چل رہی ہے, گپے لگ رہی ہیں, that's not the way things go. لیکن 2 دن تو عدالت نے مختص کیے ہوئے نا, منگل اور جمعرات کو تو ملاقات کی جا سکتی ہے. کیے ہوئے انہوں نے, وہ کیے ہوئے, yes, but the thing is کہ I mean آپ ایک چیز کو کیسے ایکسپلوئٹ کرتے ہیں آپ, you should count your blessings کہ آپ کو کیا کیا حاصل ہے. پھر اس کے بعد جس طرح کہا جاتا ہے کہ جی یہ ان الیکٹڈ وہ ہے پارلیمنٹ, سو مطلب میرے خیال میں تو ہم ٹھیک ٹھاک الیکٹڈ ہیں. یہ 2018 والے تو ہمارا کیس نہیں ہے نا, وہ تو آپ کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے. سو وٹ ایور اٹ از, اٹس ویری انفارچونیٹ جو انہوں نے تنقید کی یا ہم جو تنقید کہہ رہے ہیں, لیکن یہ اٹس انفارچونیٹ. ہما صاحبہ, یہ جو میڈیکل بورڈ ہے یہ تو حکومت نے تشکیل دیا تھا نا, اور یہ جو رپورٹ ہے یہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے, تو اس میں اگر یہ کنسرنز آ رہے ہیں, انجیوگرافی تک کی ریکمنڈیشن ہے, تو obviously کوئی نہ کوئی ایشو تو ہوگا نا. تو ضرور ہونی چاہیے. اگر دیکھیں وہ تو کسی نے, he is entitled to بیسٹ کیا کہتے ہیں میڈیکل سروسز, وہ اپنی جگہ ہے. یو نو ون ڈز انڈرسٹینڈ, آخر اگر مجھے اریسٹ کیا جاتا ہے تو میں اگر کنوکٹڈ ہوں اور مجھے کسی وجہ سے کیا جا رہا ہے تو میرے لیے یہ وہ شاہانہ باغ تو نہیں بنائیں گے, اور obviously اس کا اثر میرے پہ ہوگا. This is how our jails, our legal system. تو اس کا بہترین حل ہے نا ہما صاحبہ کہ آپ ان کی فیملی کو رسائی دے دیں, وہ جا کے دیکھ لیں گی صورتحال کیا ہے. وہ ہوتی ہے, وہ جاتی ہیں, وہ ملتی ہیں, ان کو یہ کہا گیا کہ آپ باہر آ کے آپ کی اندر جو بات ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے, آپ باہر آ کے جس قسم کے آپ جو گفتگو کر رہی ہیں نا سیاسی بیانات کی, اشتعال انگیزی شروع کر دیتے ہیں, is that fair? It's not. انہوں نے اس چیز کی گارنٹی دے دی ہے ہما جی, وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم گفتگو نہیں کریں گے. گارنٹیوں کو تو ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ جی ہم ریڈ زون تک نہیں آئیں گے, اور پھر آ بھی گئے, پھر آگے بھی لگی. یو نو ان کی گارنٹیز, لک ایٹ the track, یو نو آف کتنے وہ فیکچوئل ہیں کتنے نہیں ہیں. جیسے میرے محترم جو ساتھی ہیں انہوں نے یہ فرمایا کہ ایگریشن ہو جاتی ہے, کانفلکٹ ہو جاتا ہے, اس طرح کی باتوں سے ہو جاتا ہے.
اور یہی باتیں ہوتی رہی ہیں ان کی PTI کی طرف سے, بیکاز اٹ ایکسیلز ان دس. وہ دوسروں پہ الزام, جھوٹے سچے الزام لگانے اور یہ کرنا اور وہ کرنا, اور پھر اس کے بعد کہنا جی لاشیں تھی تو لاشیں ویپریٹ ہو جاتی ہیں ان کی, پھر اس کے بعد ان کے جو ہے وہ ایک ٹانگ پہ پلسٹر ہوتا ہے پھر وہ دوسری پہ آ جاتا ہے. Let's do some reality check on these things as well. It's not a, it's not a game. Let's be very serious. یہ بڑے لیڈرز کی بات ہے اور یہ بڑے مطلب ہے ہائی لیول کی بات ہے اور ہمارے ملک کی اسٹیبلٹی کی بات ہے. آپ ہر وقت تھریٹ دیتے رہتے ہیں, That is not the way thing. ابھی آپ دیکھیے جب بھی پیچھے PTI کا سیشن ہوتا تھا تو اتنا ہنگامہ, اب آپ دیکھیں سارے شامل ہوتے ہیں, ہم ان سے کہتے رہے آپ تشریف لائیں, اسپیکر صاحب کہتے رہے, اب یہ آ کے بیٹھتے ہیں اپنا موقف بھی بیان کرتے ہیں, لوگ سنتے بھی ہیں, سارے لوگ سنتے ہیں کہ ہاں ان کا کیا موقف ہے. سو ایکسکیوز می جی چلے ہما جی, میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں, مجھے صرف یہ بتا دیں کہ ان کیس اگر عمران خان صاحب کی صحت مزید خراب ہو جاتی ہے یا کوئی بھی ایسا واقعہ پیش آتا ہے تو ذمہ دار کون ہوگا؟ ذمہ دار کون ہوگا؟ ان کو تو دیں گے, لوگ ان کو ملے گا جو بھی ہے, جو بھی ریکمنڈیشن ہے ڈاکٹرز کی, ہی ول گو. اگر ان کو ہارٹ کا کوئی خدا نہ خواستہ ایشو ہو رہا ہے ایٹ دس ایج, یس اٹ ہیپنس, my brother is the same age, they were class fellows also بچپن میں, بٹ the thing is کہ وہ ابھی اس ایج میں he is not good, he's got hernia. نواز شریف صاحب کی تو زندگی کی بھی گارنٹی مانگی گئی تھی. دیکھیں گارنٹی تو کسی کی نہیں آپ زندگی کی دے سکتے, کسی کی دے سکتے ہیں, نہیں دے سکتے, بٹ the thing is you provide certain opportunities, you provide certain environment جس میں اگلا جو ہے وہ کم از کم تھوڑا سا ریلیکسڈ ہو اور اپنے آپ کو جو ہے وہ ریجووینیٹ کرتا رہے. وہ ایکسرسائز مشین ہے, اخبارات آتے ہیں ان کے پاس, انہوں نے اور کتابیں مانگی ہیں وہ بھی ان کو مل جائیں گی انشاءاللہ. مائی پریئرز آر فار ہز ہیلتھ, ایسی بات نہیں ہے. احمد اویس آپ کا رسپونڈ جان لیتے ہیں اس پر, اچھال کے اور اس کو کرنا جو ہے نا وہ زیادتی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے احمد اویس صاحب, آپ اس چیز پر کیا رسپونڈ کریں گے؟ کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ذمہ داری جو ہے وہ حکومت پر نہیں آئے گی, یا عدالتوں کی ذمہ داری ہے یا وہ جن کی کسٹڈی میں ان کی ذمہ داری ہے. یہ بالکل دیکھیے محترمہ نے بہت ساری امیجنری باتیں کی ہیں جن کا ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. بات یہ ہے کہ پہلی بات تو اس بات کا جواب نہیں دے سکی کہ جب ایک فوجداری کیس میں کسی پہ سزا ہو جاتی ہے تو فوراً اس کی اپیل کے ساتھ سسپینشن سینٹینس کے اوپر عدالت فیصلہ کرتی ہے کہ وہ یا اس کو سزا, یا اس کا سزا کو سسپینڈ کریں گے یا نہیں کریں گے. نہیں کریں گے تو ٹھیک ہے, وہ جیل کاٹ رہے ہیں. کبھی ایسا بھی ہوا کہ 1.5 سال پونے 2 سال سے وہ درخواست جو ہے وہ اس کی سماعت مکمل نہیں کی گئی اور پینڈنگ رکھا گیا, اور اس کے لیے ایک چیف جسٹس کو لاہور ہائی کورٹ سے اٹھا کے اسپیشلی جا کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگایا گیا. آپ سوچیں ہو کیا رہا ہے اس ملک کے اندر. جوڈیشری جو ہے وہ اس وقت ڈائریکٹ انڈر دی تھم آف دی پریزنٹ ان الیکٹڈ گورنمنٹ ہے. کیا یہ بھی نظام نہیں سر, میری بات سن لیجیے آپ, جو حقیقت ہے, حقیقت سنیں آپ, جو حقیقت ہے یہ اس وقت نظام ہمارا یہ ہے, اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس وقت خالق ہے اور یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ اس کی مخلوق ہے, اس کے انگوٹھے کے نیچے ہے, اور اس مخلوق حکومت کے انگوٹھے کے نیچے جوڈیشری ہے. کبھی ایسا جوڈیشل نظام آج تک پاکستان کی تاریخ میں ہوا ہے کہ ایک بندہ جو ہے جیل میں ہے, اس کو ایک سزا غلط دی ہے اور اس کے بعد سماعت بھی نہیں کر رہے ہیں آپ, اور نہ فیسلٹی دے رہے ہیں کوئی آپ, اور کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ دیا. ابھی کہہ رہے ہیں کہ جو بڑی فیسلٹی ملی ہوئی ہے ان کی وائف مل سکے. بھئی وہ تو ایکولی بیچاری وہ خود بھی جیل میں ہے, وہ فیسلٹی تو نہیں ہے. اس کے عزیزوں اور اقارب جو ہیں, دوست احباب جو ہیں, جو کہ ہمیشہ یہ فیسلٹی اویلیبل ہوتی تھی, وہ تو مل نہیں رہی ہے اور وہ اچانک بند کر دی گئی ہے. اور وہ جیل سپرنٹ جو ہے وہ پرائم منسٹر سے زیادہ پاورفل ہو گیا کہ یہ دینا چاہتے ہیں وہ دے نہیں رہے ہیں. یہ نظام ہے اس ملک کا, اسی لیے نظام جو ہے یہ کلیپس کر رہا ہے اور یہ بڑا خطرناک ہوگا پاکستان کے لیے. اور پھر احمد اویس صاحب, انفارچونیٹ یہ کہا جاتا ہے کہ ان کی فیملی میں ان کے بیٹے آتے ہیں, بہنیں تو ان کی فیملی میں آتی نہیں ہے. طلال چودھری صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ ان کے بیٹے آئیں, ان کے پاس نائکوب ہے, آ کے بیٹے ملیں اپنے والد سے. بیٹے دیکھیں نا, سوال یہ ہے کہ بیٹے کہاں ملے ہیں؟ وہ کہتے ہیں مل لیں, ان کے پاس نائکوب ہے, وہ آئیں پاکستان آ کر مل لیں. کس نے ان کو روکا ہے؟ بھائی آ کے بیٹے ملنے وہاں سے آ کے, تو یہاں جو ان کی بہنیں بیٹھی ہیں
رشتے دار بیٹھے ہیں फैमिली वो का क्यों ना हिस्सा मिले? बहनें नहीं होती, ये जवाब दिया जा रहा है। कैसे बात कर रहे हैं? ये मतलब है कि ये सर अजीब फैमिली ट्री में कहाँ आते हैं? strange नादरा logic में है भी ये। देख ले फैमिली ट्री में। ये तो एक स्ट्रेंज लॉजिक जो है वो दिया जा रहा है। कभी इस तरह का निजाम हुआ है? इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि ये खौफ के ऊपर बुनियाद के ऊपर ये निजाम चल रहा है, ये कोलैप्स करेगा और कर रहा है कोलैप्स, बड़ी तेजी से कर रहा है, खत्म अल्लाह हो रहा रहम है। करे, ऐसी बात नहीं है। मैं और अगर आप आपके इजाजत सामने दें, आप देखिए जिस निजाम के अंदर, मेरी बात सुनिए, जिस निजाम के अंदर प्राइम मिनिस्टर जो है वो ओथ लेता है और साथ कहता है कि जनाब मैं इस मुल्क की मईशत बड़ी खराब है, मैं बगैर तनख्वाह के काम करूंगा। हाँ। एक महीने बाद सारे अखबारात और तमाम मीडिया में बात फैल जाती है कि इनके दोनों बेटे जो हैं वो पाकिस्तान के IPP के 2 बड़े यूनिट के मालिक हैं, चला रहे हैं, और अरबों रुपया बगैर एक यूनिट बिजली दिए वो ले चुके हैं हुकूमत पाकिस्तान से, डॉलर्स की शक्ल के अंदर। बताइए इसको क्या कहेंगे आप? ये पाकिस्तान के अवाम का, ये हुकूमत जो है वो सर खिदमतगार होती है अवाम $190 की। मिलियन का केस देख लें, आप वो सब देख लें, देख के थोड़ी बात तो ना करें ना सर। आप कब आई है जाके जो हकीकत है इंटरनेशनल वो आपके लेवल पे सामने बता रहा हूँ जाके आपको। घड़ियां बेच के नाक यहाँ से कटा के आए हैं। अब आप देखें कि एवरीवन हैज सीन कि क्या मतलब, द थिंग इज आप लोगों के पास बहुत अपॉर्चुनिटी थी, अल्लाह ने इतनी अपॉर्चुनिटी आप अपॉर्चुनिटी लोगों ने छोड़ें, अपने आप हाथ से खोई है। हमने तो क्या आपने अपने गलत किया? हाथ से खोई सुनिए, है सर। अगर अपॉर्चुनिटी थी तो मेरी बात सुने, पाकिस्तान के 2021 में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व दुनिया पाकिस्तान के तारीख के हाईएस्ट थे, $28 बिलियन। अभी चेक कर लें। कितना था? और सुनिए, कर्जा कितना 2021 के कितना अंदर, था सर? सुनिए 2021 के अंदर पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स $37 बिलियन, एवर हाईएस्ट इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। आप क्या बात कर रहे हैं? ये देख बात बना दी गई ना, कुछ भी आप उसकी बात करें, आप करप्शन की बताएं ना। यू आर टॉकिंग अबाउट IPPs ऑफ दिस सन्स। IPP की बात कर रहा हूं। व्हाट अबाउट द 190 मिलियन का? फिर आप वो देख लें, इनका जो बनीगाला वाला घर है वो कभी बीवी ने दिया है, तो कभी खुद लिया है, तो कभी किसने किधर से दिया? आया है? वो तो वो रिकॉर्ड है, वो सारा सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में आया हुआ है। कंट्रोवर्सी है ना सर। आप देखिए ना, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में है, वो तो सारी डिटेल जजमेंट के अंदर है, कितने पैसे आए, फिर उसके कितना लिया, बाद आप कितना कहते खरीदा हैं गया, कि पेंडिंग हो जाते हैं केसेस। पेंडिंग केसेस क्यों होते कोई चीज छुपी नहीं हुई है। कहता है फिर आपके लोग ही जो नहीं जायदाद करते है हैं, यहाँ पे या dates ले पाकिस्तान के लेते हैं, अंदर, dates आप मांगते ऐसी हैं। बात वो करें कि जो हकीकत सही। के ऊपर हो। हाँ, बिल्कुल। आप देखें बिल्कुल। दोनों, आप देखें कि इन दोनों भाइयों की आपने बात कर दी ना, तो सुनिए 2080 से लेकर 90 तक 10 साल ये सियासत में जब ये आए, नवाज शरीफ और उसके बाद शहबाज उनके साथ आए, 10 साल का अभी भी फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में इनका सालाना इनकम टैक्स का रिकॉर्ड मौजूद है, जो ये रिटर्न देते थे 6,000, 8,000, 10,000 सालाना। अब बताइए कि इतने पैसे से नहीं सर, एवरफील्ड आपको की किसी ने ऑन गलत रिकॉर्ड बताया है, सर। ये ऑन रिकॉर्ड है, चेक कर लीजिए। सही। अगर ये मैं गलत बात कर रहा हूं तो मैं सजा का मुस्तहिक हूं। बात ये चलिए, मुझे है, हुमा साहब, पता है आपको, इत्तेफाक इंडस्ट्रीज का भी पता है वो कौन थे और कब से थे। फिर भुट्टो साहब ने जिस तरह से नेशनलाइज भुट्टो साहब की बात नहीं है, उस जमाने में बात ये उन्होंने है, जीप्स बनाई, बात ये है, उन्होंने बड़े मियां साहब ने, मैं आपको पता आपके है सामने कि जो जब बात ये कर रहा हूं बॉस्निया का इशू हुआ था कि कितने करोड़ रुपए सर, ये बातें तो ना करें ना। नहीं, आप ये वो बातें देखिए ना उनके करें, साथ ना वो करें, फिर इस तरफ ना जाएं आप ही कहिए, इस तरफ मैं इसका जवाब दे रहा हूँ बहुत आगे आप। निकल जाती है ना, आप इसीलिए कह रहा हूँ ना बहुत कि आगे निकल आप जाती है गलत सर। साइड पे गई हैं, तो मैंने उसका जवाब दिया। आपने ये फरमाया कि जो इनके कोई पेंडिंग केसेस होते हैं, पेंडिंग केसेस क्यों हो जाते हैं? क्योंकि आपके यहाँ से कोई पेश नहीं होता, डेट्स मांगते हैं। इज दैट ट्रू और नॉट? एवरी टाइम दे हैव बीन आस्किंग फॉर डेट्स। अब किसका कसूर है इसमें? किसमें वो समात हुई है? बताइए। हियरिंग्स जब होती हैं सर, फिर कभी कुछ है तो कभी कुछ है सर। कोई कुछ नहीं होता, कोई कुछ नहीं होता। चलिए मैं आगे बढ़ते हैं। मुझे सिर्फ ये बताएं हुमा साहिबा, ऐसी बात मुझे नहीं ये है। बताएं हुमा साहिबा कि इतनी कॉन्ट्रडिक्शंस क्यों हैं आपके वुज़रा के बयानात में? राना सनाउल्लाह साहब एक दफा कहते हैं कि अगर कोई जिम्मेदारी है तो वो जिसकी कस्टडी में उनकी जिम्मेदारी है, अदालतों की जिम्मेदारी है। अभी आप भी ये कह रही थी कि जेल मैनुअल के मुताबिक उनकी मुलाकात हो जाएगी, जेल इंतजामिया ने करानी है। फिर आप लोग ये बात क्यों करते हैं? जिस जिसकी होनी है वो होगी। तो फिर मुझे ये बता दें कि फिर आप ये बात क्यों करते हैं कि अगर वो सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे तो मुलाकात हो जाएगी? और वो ये फिर राना सनाउल्लाह साहब भी कहते हैं कि मुलाकात उनकी होनी ही नहीं है, बंदा इकट्ठा करे मुलाकात नहीं होगी। तो फिर ये स्टेटमेंट्स क्यों आती हैं? मैं आपको लेट मी क्लैरिफाई बेटा, इसमें लेट मी क्लैरिफाई अ बिट ऑन दिस।
The thing is कि जब ये जेल में जाते हैं उसके बाद बाहर निकल आके इतना इश्तियाल अंगेज किस्म के ये बयानात देते हैं, we are not sure whether they तो come उनके from खिलाफ आप केस the रजिस्टर कर लें। PTI leadership himself अगर वो या गैर उनकी कानूनी बहनें कोई आके इश्तियाल इश्तियाल दिलाती अंगेज हैं। बात कर रहे उनकी हैं तो बहनों उनके में खिलाफ भी कार्रवाई और करें। उनके बाकी आप गंडापुर की बातें सुन ले, आप इनकी बहनों की बातें सुन ले, हाँ, तो we उनके don't know खिलाफ who's कार्रवाई in कर रहे हैं there. आप। Sir, basically the thing is कि इनकी पार्टी में बात है? ये इशू है वेरी सिंसियरली। तो मतलब हुमा साहिबा, माजी को देखकर आपने उनको भी रिसेंट कोई रिलीफ नहीं देना, क्योंकि एहतजाज से मुतालिक भी राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि हमने तमाम कहा जमातों को होते हैं एहतजाज रिलीफ का देने हक वाले। हासिल है, लेकिन पीटीआई को नहीं है क्योंकि उन पर 9 मई है। देखिए तो एक आईनी हक आप किसी से कैसे छीन सकते हैं किसी पार्टी से? एग्रेशन का हक जस्ट होल्ड ऑन जी। एग्रेशन का वो जो है ना आपको रैली निकालने का हक है, मगर उसको कोई aggression का गाली हक नहीं निकालता, आपकी इसलिए नहीं करप्शन की करते। बात करते हैं, वो भी इतनी आपकी बात बातें के ऊपर इतनी मैंने की होती है। है, जैसे करप्शन की नहीं। बात वो करे, वो कहते हैं ना हु कम्स विद क्लीन हैंड्स, ये देखिए ना, मैक्सिमम मैं है ना यही सर हमारे लॉ का। यही बात कर रहा हूँ आपसे। बेसिकली बात ये आती है कि जब ये लोग आते हैं तो ये एग्रेशन करते हैं, फिर इनकी अपनी बात ये आ जाती है, इनकी अपनी पार्टी में जो एक किस्म का तजाद है। आप पार्टियों की बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं मुस्लिम लीग, पार्टियों की? ये उनकी जो पीपल्स कॉन्स्टिट्यूशन पार्टी के या साथ जो पीटीआई, इनके जो अपने खिलवाड़ अंदर है। खेला गया है एक बड़ा पाकिस्तान के आइन मशहूर के saying है साथ, जो मैं हमेशा तो देती आइन हूँ बाकी रह गया कोई बाकी? ये मुझे there is बताएं no आप। success let's- without a successor. लेट्स कंक्लूड Sir, दिस ना। there is हुमा no साहिबा, success. मुझे बताएं कि आप भी देखिए ये बात सियासी आप याद रखें। नून जब लीग तक भी there सियासी has to be जमात a है, success. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी सियासी जमात है, पीपल्स पार्टी की जी, बात करें, बिल्कुल, उनकी बिल्कुल। लीडरशिप ने भी जो है कैदें काटी हैं। नवाज शरीफ साहब भी जेल में गए थे, जी, आपको बिल्कुल। बिल्कुल याद होगा। जी। वो भी एक एक्स जी, बिल्कुल। पीएम रहे हैं। मुझे ये बताएं कि 8 महीने ऐसा 2 हुआ दफा था कि PM नवाज रह शरीफ साहब चुके से थे, जी, मुलाकात ना हुई हो उनकी फैमिली के? लेट्स क्लियर दिस स्टेटमेंट। जी देखिए वो जेल एक मैनों बात के का जवाब हिसाब से दें आप। मिलते थे। सुनिए बाहर मोहतरमा, एक बात कोई का जवाब दीजिए। बयानात नहीं मेरी बात आते सुनिए, थे। एक बात का जवाब दें आप बड़े ठंडे दिल से। कभी दुनिया के किसी मुल्क का मुझे बता दीजिए कि एक शख्स ने एक एक्स प्राइम मिनिस्टर के लिए वहां पे एफिडेविट दिया हो अदालत के अंदर आके, हाँ। कि जी मैं इनका ये गारंटर हूं कि ये इतने दिनों में वापस आ जाएंगे, और वो झूठा एफिडेविट जिसने दिया हो उसके खिलाफ कार्रवाई ना की जाए, उल्टा प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए। ये कभी सुना गया है कभी दुनिया में? नहीं सर, द वे यू आर पुटिंग इट, वो कहते हैं ना, मैं आपको बताती हूँ, मेरे उस्ताद कहते होते थे, a good lawyer is the one who can find loopholes in 10 commandments even. So you're trying to find loopholes in 10 commandments even. ऐसी बात नहीं है। नहीं, आप ऐसी क्यों कैसे नहीं है? present रिकॉर्डेड करते है। हैं। जी ये बिल्कुल recorded है। बिल्कुल जी रिकॉर्डेड है, मगर how you putting it and what is the whole scenario, you have to अंडरटेकिंग take that उनकी into रिकॉर्डेड account है, as well. अदालत के रिकॉर्ड पे, हाई कोर्ट में आज भी है जहां इसको। तक हम इनकी बात करते हैं, हम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला तो हुमा जी, इसका देखिए इसका सिंपल सोल्यूशन है ना कि आप एडवाइजरी जारी कर सकते हैं कि ये ना करें, ये करें, और फिर अगर कोई इसकी खिलाफ वर्जी करे आप कार्रवाई कर लें। हम किस बेसिस पे कर सकते हैं? हम किस बेसिस पे कर सकते हैं? बेसिकली मेरा जो थ्रस्ट है वो इस बात पे उन्हीं बेसिस you have to पे unite जिस within yourself बेस से as a आप ये party. कहते हैं कि वो सियासी और गुफ्तगू ना करें आपको तो जिस उनकी तरह मैंने मुलाकात हो अर्ज जाएगी। की है कि there is no success without a successor. You don't have a successor in your party. There are several heads, you know, every time. So that is again something that you need to do a bit of a reality check on and sort of sort that out. ये भी तो है ना, आप इसको भी तो देखिए। तो ये सब चीजें हमारे देखने की है। मेरे ख्याल में जो मैं देख रही हूँ कुछ अरसे से, जो हमारा पॉलिटिकल जो सिनारियो डेवलप हुआ है, आहिस्ता आहिस्ता, जैसे मैं कहती हूँ कि पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, जेयूआई है, ये सारे मैच्योर पार्टीज थे, एंड आई सी मैच्योरिटी कमिंग इनटू पीटीआई एज वेल. दे वर नॉट मैच्योर व्हेन दे वर इन पावर. वेरी ऑनेस्टली चले अहमद वैस आपका पॉइंट लेते हैं, वक्त की भी कमी है। मैं ये बात खत्म कर रहा हूँ। तो अब मैं देखती हूँ, जैसे मैंने अर्ज की कि अब मैं जब देखती हूँ कि आपकी पार्टी के लोग पार्लियामेंट के अंदर आके बैठते हैं, पार्लियामेंट हाउस में बात करते हैं, अपना मुद्दा बयान करते हैं, हमें अच्छा लगता है। हमें लगता है ठीक है, जो मर्जी है ये कहे, they are there and they are part of the parliament. वो जो हर वक्त वो नाराज होके और लड़ाइयां कर करके, और वो एक तो लड़ाई की वजह से बेबरकती बड़ी आती है, वो कहते हैं लड़ाई नहीं करें। तो बेसिकली मेरी आपसे ये है कि मेरी ऑब्जर्वेशन ओवर द इयर्स है कि ये पार्टी भी अब मैच्योर आहिस्ता आहिस्ता हो रही है, धक्के खा रही है। और इसका जवाब मुझे सुन लीजिएगा। जी बिल्कुल। बेसिकली आई थिंक इट विल emerge as a good party unless and until it does not have a proper successor. No success without a successor. चले अहमद वैस साहब, आप रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा। देखिए बात सुनिए,
یہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جس طرح یہ رسپانس آپ بات کر رہی ہیں نا، میں یہی آپ کے سامنے عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پولیٹیکل میچورٹی ان دو پارٹیوں نے یعنی پیپل پارٹی نے اور نون لیگ نے دکھائی ہے، اب میں ان کی پولیٹیکل میچورٹی کی بات دو لفظوں میں سن لیجئے گا. ابھی آزاد کشمیر میں الیکشن ہوئے اور جو ہے بلاول صاحب جو ہیں انہوں نے باقاعدہ تقاریر میں کہا کہ 3 دفعہ پرائم منسٹر نواز شریف جو ہیں ریگنگ کی بنیاد کے اوپر پرائم منسٹر بنے. نمبر 1 انہوں نے کہا کہ یہ اس حکومت میں آئے ہیں، یہ فارم 47 کی اولاد بن کے آئے ہیں. یہ ان کی تقریریں ہیں اس وقت جس کو پولیٹیکل میجورٹی کہہ رہی ہیں. یہ بالکل ٹھیک بات کر رہی ہیں کہ یہ انہوں نے بڑی سوجھ بوجھ کے اور پورے جو ہے ریپرکشن کو سامنے رکھ کے یہ باتیں کی ہیں بلاول صاحب نے. ان کو جھٹایا تو نہیں جا سکتا. اور بالکل جھٹلایا جا سکتا ہے سر. بلاول بھٹو is a very immature, he is very good, he is emerging as a great leader. Interesting. مگر یہ کہ انہوں نے جو باتیں کی میں آپ ہی کی پارٹی کی بات کر رہا ہوں. سنیے آپ ہی کی پارٹی کی بات کر رہا ہوں. یہ جب یہ عمران خان کی حکومت گئی اور آپ کی حکومت پی ڈی ایم کی حکومت بنی اور اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ یہ شاہد خاقان عباسی جو ہیں وہ آپ کی پارٹی کے باقاعدہ ممبر تھے اور ایکس پرائم منسٹر تھے. انہوں نے آٹا بانٹا نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب نے اور اس کے بعد وہ ٹی وی کے اوپر آ کر اسی وقت میں ٹی وی پہ آ کے انہوں نے خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ آٹا بانٹنے میں شہباز شریف صاحب نے 10 بلین روپیز کا گھپلا کر لیا. آن ریکارڈ اس کا جواب کبھی نہیں دیا گیا. Sir, I am not aware of this statement. یہ But ریکارڈڈ the ہے. thing is, as you say, I will go and recheck. بٹ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو کی اسٹیٹمنٹ کو سیریس نہیں لینا چاہیے کیونکہ وہ میچور ہے. دیکھیں میں ایز اے پارٹی بات کر رہی ہوں. جیسے میں نے بات کی دیر از وہ جو بات آتی ہے آپ یہ دیکھیں کہ آپ آصف علی زرداری صاحب کو دیکھیے. صحیح. مطلب we have been dagger drawns, you know that, everyone knows that. مگر اب میچورٹی کی یہ بات ہے کہ ملک کو ترقی کے لیے آگے بڑھانا ہے تو لیٹس جوائن ہینڈز. وہ اپنا موقف اسی طرح بیان کرتے ہیں, ہم بھی اپنا موقف اسی طرح بیان کرتے ہیں. ہم لوگ تھوڑے سے کنسیڈ کر جاتے ہیں, وہ لوگ بڑے وہ کرتے ہیں اس طرح سے اسٹرکٹلی. بٹ the thing is کہ we are moving on. ہمیں ان سے کوئی گلہ نہیں ہے, یہ ہمیں اپنے سے بھی کوئی گلہ نہیں ہے. اب تو دیکھیں وہ آپ لوگوں کے لیے بھی خطرہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے کچھ رہنمائی کہہ رہے ہیں کہ عدم اعتماد کی تیاری کر رہے ہیں, تو اگر آپ کے خلاف عدم اعتماد وہ لے آئیں پھر 100 باری کریں لیٹس سی. یو نو اگر وہ کر رہے ہیں تو ہم ہمیں نہ عمران خان سے کبھی خوف تھا, وہ خوف کے قابل ہی نہیں ہے. مطلب وہ وی ڈونٹ کنسیڈر ہم کہ ان سے ڈرا جائے. نہیں ناٹ ایٹ آل. چلیں پھر کل منگل ہے ان کی ملاقات کروا دیں. ہمیں ان سے کوئی وہ نہیں ہے. ایک دفعہ ان کی جو فین فالوئنگ ہے باہر نکال کے تو دیکھیں. نہیں سر کیوں اس کو نکالیں, آپ لوگوں کو نکالیں نا باہر. آپ عمران خان کو وہ آپ پہلے لوگوں کو ان کی اس کو نکالیں. ہم نے تو حوصلہ کیا جبکہ واڈا صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ اسپیسیمن دے کے خون کے عمران خان کو یا نواز شریف کو جو ہے دکھایا گیا تھا کہ بلڈ کی رپورٹ خراب ہے. ہم نے تو پھر بھی باہر بھیج دیا ان کو. You see, these are all gossips. I don't trust them. Let's see. Sir, آپ اپنی دیکھ لیں, میں اپنی دیکھ لیتی ہوں. I mean, there are certain things we should be very clearly talking about. ہمیں ذرا جی جیسے آپ مطلب آپ کی جو ریپوٹیشن ہے, آپ کی جو وقار ہے, اس میں اس طرح کی بات اچھی نہیں لگتی. وہ ہم دیکھتے جو لوگ کرتے ہیں یہ باتیں. سر کیا لوگ کیا کرتے, کس کے بارے میں کیا نہیں کہتے. میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ عمران نیازی صاحب کے بارے میں جو کہتے ہیں, مطلب ہے کہ وہ دوسروں کے بارے میں جو کہتے ہیں, ہمیں should be وہ کہتے کتا کان لے گیا پیچھے دوڑے ہم. No, that is not the way. لوگ کیا کچھ نہیں کہہ دیتے. تو یہ ٹرولنگ اور یہ کلچر, I think we have to talk on points. جیسے ہماری اینکر پرسن صاحبہ بھی کوشش کر رہی ہیں کہ ہم we should talk on points, کہ ہم ان کو کیسے لے کے آگے چلیں. We have to rise above so many things. ہم اس میں اپنے اندر اس میں گھس گئے تو ہم بالکل وہ ارتقاء کی طرف نہیں جا سکیں گے ایز اے کنٹری, ایز اے نیشن. ٹھیک ہے احمد دوائی صاحب, مجھے یہ شارٹ سا کامنٹ اس پہ کر دیں. جی یہ ہائی ٹائم ہے کہ ہم پچھلی باتوں کو چھوڑ کے باقاعدہ طور پہ کمٹمنٹ کریں کانسٹیٹیوشن کو بنیاد بنا کر. جی بالکل. اور اس کے اوپر بے شک راؤنڈ ٹیبل کریں, سب پولیٹیشین کو بلا تخصیص بلائیں. جب تک ہم کانسٹیٹیوشن کو بنیاد نہیں بنائیں گے
اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق نظام نہیں چلائیں گے, ہاں ہم پہ اسی طرح سے مسلط لوگ ہوتے رہیں گے اور ہم ان کی ڈکٹیشن کے اوپر تماشا بنتے رہیں گے. ٹھیک. احمد اویس صاحب مجھے یہ ہمیں شارٹلی بدلنا پڑے کامنٹ گا کر دیجیے گا لاسٹ میں کہ جو اعظم سواتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ خدا را دروازے کھولیں مذاکرات کے, عمران خان صاحب بھی تیار ہیں بات کرنے کے لیے, اس پر ایک رسپونڈ کر دیں شارٹ سا. ہاں جی, کیا کہا آپ نے؟ اعظم سواتی صاحب سر جو کہہ رہے ہیں کہ خدا را دروازے کھولیں مذاکرات کے, عمران خان صاحب بھی بات کرنا چاہتے ہیں, بات کے لیے تیار ہیں وہ, اس پر رسپونڈ کر دیں. ہم تو پہلے بھی تیار تھے, میری بات سنیے, ہم تو پہلے بھی تیار تھے, بات چیت تو انہوں نے ختم کی تھی, آپ کو معلوم ہے, اگر میں ڈیٹیل بتا دیتا ہوں ابھی. نہیں سر, کہاں وہ راستہ ہی بدل کے آتے تھے ہاؤس کے اندر. نہیں ایسا نہیں, سنیے ایک نہیں سر بالکل, میں نے خود دیکھا ہوا ہے سر. میں آپ کو فیکچوئل پوزیشن بتا دیتا ہوں, سنیے. جی 2024 کے دسمبر عمران خان نے یونیلیٹرلی جیل کے اندر, اڈیالہ جیل میں 6 آدمیوں کا نام نامینیٹ کیا کہ یہ کمیٹی ہے ہماری, یہ جا کے نیگوسیشن کرے گی, ہیڈڈ بائی دی دین جو عمر ایوب صاحب تھے, وہ لیڈر آف دی اپوزیشن کے, یہ اس کے لیڈر ہوں گے. وہ جا کے 6 افراد جو تھے جب جا کے جیل میں ملے اور اڈیالہ جیل سے جب باہر نکلے تو ان کو 6 کو گرفتار کر لیا, یہ ریکارڈڈ ہے ساری بات. پھر ان کو کئی گھنٹوں کے بعد چھوڑا گیا. پھر وہ جا کے اس کے جو آپ کے اسپیکر ہیں, اسپیکر کے چیمبر میں پہلی ملاقات ہوئی, اینڈ دسمبر کی بات ہے یہ 2024 کی. وہاں طے ہوا کہ دوسری میٹنگ 2 جنوری کو ہوگی. یہ 2 جنوری کو دوبارہ گئے وہاں پر, بڑے اچھے ماحول کے اندر 6 کے 6 گئے, بڑی بات چیت ہوئی, چائے کافی ہوئی, چلتی باتیں ہوتی رہیں, اور کہنے لگے, اور یہ بغیر کسی تحریری مطالبات کے گئے. انہوں نے کہا کہ آپ اپنے تحریری مطالبات لے آئیں, ہم بیٹھ کے باضابطہ اس کے اوپر بات چیت کا آغاز کرتے ہیں. اور وہاں پہ یہ طے ہوا کہ آپ کل جا کے عمران خان کو ملیں اور تحریری مطالبات ہمارے پاس لے آئیں. بالکل, اور یہی بات ہے کہ بیٹھیں گے ایک پہ میز پر آئیں گے, تمام معاملات جو ہیں ایٹ دی اینڈ میز پر ہی حل ہونے ہوتے ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا, وقت بھی ختم ہو گیا ہے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنی میزبان ایمان نواز کو دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ نگہبان.